جو کسی سلسلے کے سجادہ نشین ہیں آگئے ہیں, میں ان کو نہیں جانتا, وہ بھی آگے آ جائیں, میرے خلفاء بھی آگے آ جائیں, وہ دستار کو ہاتھ لگائیں گے اور میں کبھی بات کروں گا. یہ بھی ہماری روایت میں ہے. آپ آگے آ جائیں, آپ اسی طرح بیٹھے اور تصویر لینے والے جس طرح آپ کو کہیں اسی طرح کریں, ہلکا وسیع کر دیں تاکہ ان کو کام کرنے میں آسان ہو. اب رسم نکراز ہوگی عزیزی مامو جب, اب رسم نکراز ہوگی صاحبزادہ عزیزی مامو جعفر, یہ ڈیوٹی سر انجام دیں گے رسم نکراز کی میری جگہ پر. ایک منٹ رکیے, پچھلا لا دیو جڑا پچھلا نا, اسی کو اور نکال دے, اسی کو لان دے, وہ نہ تھا پچھلا بیٹھ جی. جعفر اور مسعود بہت
ملنے مبارک ہو. مبارک ہو. بہت بہت مبارک. سائڈ سے آئے بھجن, ایک سائڈ سے آئے, پرلی سائڈ سے آتے ہیں, پرلی سائڈ سے آتے ہیں, ایک سائڈ سے دو لائنیں نہ بنائے نا, ایک لائن بنائے بھائی جان, ایک لائن میں آئے بھائی جان, ایک لائن میں آئے. آپ لوگ ادھر پرلی طرف سے ہیں نا, میرا کتنا آئیں گے تھوڑا سا ہٹ جاؤ پلیز بھائی. برفی بھی لاؤ جی, سے کھا کے